اپنا گاڑی ناران میں پارک کیا کیونکہ ناران میں پیٹرول کا بھی ایشو چل رہا تھا اور راستہ بھی خراب تھا. دو جیپ بک کر کے سارے دوست ایپل ملوک لیک روانہ ہوئے. ہاں دوستو, ابھی اس ایپل ملوک لیک کے راستے پر گامزن ہے. اس نے دو گاڑیاں بک کی ہیں, ایک آگے کی جا چکا ہے, اس میں پانچ بندے اور ہم چار بندے ہیں اس گاڑی میں, تو جا رہے ہیں اس ایپل ملوک لیک کی. بہت زیادہ خراب ہے سیپل ملوک لیک کا, جگہ جگہ گلیشیئرز تھے. فل ایڈوانچر ٹرپ تھا. کتابوں میں سیپل ملوک لیک کے قصے پریوں کے سنے تھے تو بہت ایکسائٹڈ تھے. حضرات کا زندگی بھی رسک سے خالی نہیں. تو دوستو فائنلی ہم پہنچ گئے سیف ال ملوک لیک. لیٹ ٹائم لیک پہنچے تو لیٹ جا چکے تھے, تو کیمپ لگایا اور تو گئے صبح سویرے اٹھے اور لیک کے گھر میں. صبح سویرے کوئی نہیں تھا اور پھر اتنے لوگ آئے کہ لگ رہا تھا سارا پاکستان ادھر اکٹھا ہوا ہے. دا زګم په خپل جوړ کو تاسو د دې شی په جیر سیپل ملوک کې دا وره تاسو
ना गुलिन ना चलता हूँ ना गुलिन ना लस्सी मोल लाऊँ ना तो विदेश में खामत जा वीडियो के रात से की पाकिस्तान जंडी में क्यों मुल्क वाली येर तो बस दस जगह दे जेल सिपल मुल्क में दस जगह जो शुभ रो टाइम जी बजे बजे वाला सब छोड़ो बोलूँ बस ये मरा राजा हमारे साथ आनंद साहब खड़ा है जो बहुत अच्छे इंसान हैं हमें राज के लिए जगह भी उसने दी है यहाँ पे होटल भी बुक थे और सिक्योरिटी वाले जगह भी नहीं दे रहे थे उस्मान रेस्टोरेंट में मौजूद है यहाँ का खाना भी बहुत बेहतरीन है और रेट भी बहुत सस्ता है तो हम इससे पूछते हैं उसका ओनर हमारे साथ खड़ा है बहुत अच्छा आदमी है आनंद साहब आपका नाम क्या है क्या क्या रहने वाले कागान के रहने वाले بہت زیادہ رینڈم دوست بھی ملے اپنے خوبصورتی کی پیک پر ہوتے ہیں کیونکہ جتنے گلیشیئرز ہیں وہ پانی میں کنورٹ ہو کے ایک مختلف کلر جو ہے میں تبدیل ہوتا ہے اور بہت اچھا اور خوبصورت منظر پیش کرتا ہے تو ڈیسائیڈ ہوا ہے کہ ایک ٹیم جائے گا صرف انسو لیک کی طرف اور ایک ٹیم یہاں سٹے کرے گا صرف الملوک لیک کو جو انجوائے کرے گا اور انسو لیک کا جو ٹریکنگ ہے وہ 11 کلومیٹر کا ہے اور تقریباً 3 گھنٹے کا ٹریک ہے ایک سائڈ کا تو وہ ہم انشاءاللہ کور کریں گے دوستوں سے اجازت لیا اور انسو لیک روانہ ہوئے تو ملتے ہیں انسو لیک کے ولاگ میں تب تک کے لیے اللہ حافظ